किसी को उजाड़ कर बसे तो क्या बसे। रिश्ते कमजोर होने की सबसे बड़ी वजह यह है कि हम निभाते कम और आजमाते ज्यादा हैं। हजरत अली ने फरमाया, कभी भी लोगों की बातों से परेशान ना होना, क्योंकि आपने अपना हिसाब रब को देना है, उन लोगों को नहीं। इंसान का अमीर होना लाजमी नहीं, बाज अमीर होना लाजमी है। लोग परफेक्ट नहीं होते, समझौते करने पड़ते हैं, और खामियत तो हर इंसान में होती है, बस नजरअंदाज करना पड़ता है। दरख्त ने एक शख्स से कहा, मेरी आदत अपना लो, जिंदगी में कामयाब रहोगे। जब कोई मुझे पत्थर मारता है, मैं बदले में उसे फल देता हूँ। कितने ही बड़े कॉलेज या यूनिवर्सिटी से पढ़ लो, इंसान बनने के लिए कुरान पढ़ना ही पड़ता है। अगर हम दिल पर पत्थर ना रखें तो लोग पांव रख जाते हैं, और इतनी बेदर्दी से कि ना उन्हें खुदा याद रहता है और ना ही आपका इंसान होना। सच्ची तौबा करने वाले का एक आंसू दोज़ख की आग को बुझाने की ताकत रखता है। कुछ रिश्ते इंसान तोड़ता है और कुछ रिश्ते इंसान को तोड़ कर रख देते हैं। बदला तो वो लेते हैं जिनका दिल छोटा हो, हम तो माफ करके दिल से ही निकाल देते हैं। दौलत विरासत में मिल सकती है, मगर पहचान अपने दम पर बनती है। मतलब ना हो तो लोग बोलना तो दूर, देखना भी छोड़ देते हैं। सबको दिलासा देने वाला शख्स अक्सर अपने दुखों में अकेला होता है। खुदा उन लोगों से महफूज रखे जो दिल में दिमाग रखते हैं। जिंदगी में बहुत कम लोग ऐसे मिलते हैं जो सच में आपके साथ मुखलिस हो, वरना ज्यादातर तो सिर्फ दिखावा ही करते हैं। इंसान भी कितना अजीब है, दुआ के वक्त समझता है अल्लाह बहुत करीब है, और गुनाह के वक्त समझता है अल्लाह दूर है। अगर आप किसी से हसद नहीं करते तो खुशी का आधा हिस्सा आपके पास है, और अगर आप दूसरों की भलाई चाहते हैं तो गोया सबका सब आपके पास है। हर रिश्ता एक खास अहमियत का हामिल होता है। अब ये आप पर मुनस्सिर है कि आप इस रिश्ते को कितनी अहमियत देते हैं। एक पत्थर की भी तकदीर संवर सकती है, शर्त यह है कि सलीके से तराशा जाए। रूठ जाने की सदी अब गुजर गई, अब नजरअंदाज करने का जमाना है। हकीकत तो ये है, अल्लाह के सिवा हर सहारा कमजोर और आर्जी है। आपका दिल बहुत कीमती जगह है, कोशिश करें कि इसमें सिर्फ वो ही रहे जो इसमें रहने के काबिल हो। दूसरों को अपनी दुआओं में याद करना भी मोहब्बत है। इंसान उम्मीदों से बंधा एक जिद्दी परिंदा है, जो घायल भी उम्मीदों से है और जिंदा भी उम्मीदों पर है। दरख्त जितना ऊंचा होगा उसका साया उतना ही छोटा होगा, इसलिए ऊंचा बनने के बजाय बड़ा बनने की कोशिश कीजिए। सब कुछ हो सकता है, बस तुम अपने रब पर यकीन रखो। हर खामोशी अना नहीं होती, कुछ खामोशियां सब्र का हिस्सा होती हैं। मोहब्बत का एक उम्दा पहलू ये है कि ये फिक्र की आदत डाल देती है। किसी को पसंदीदा बना लेना आला ज़र्फी है, और किसी का पसंदीदा बन जाना खुशकिस्मती है। खुशकिस्मत अगर तकब्बुर ना करे तो सोना है, और आला ज़र्फ अगर मुनाफिक ना हो तो हीरा है। सबर ऐसे करो जैसे रोजा रख लिया,
اس تسلی کے ساتھ کہ مغرب کی اذان ہونی ہے۔ بہت اچھے ہو کر بھی آپ ہر کسی کے لیے اچھے نہیں ہو سکتے۔ کہیں برے بنا دیے جاتے ہیں، کہیں برے ثابت کر دیے جاتے ہیں۔ زندگی میں کی گئی غلطیاں آپ کو سوچنا، بولنا اور سمجھنا سکھا دیتی ہیں۔ المیہ تو یہ ہے کہ لوگ حقیقی اذیت دے کر مصنوعی معافی مانگتے ہیں۔ زندگی بہت مختصر ہوتی ہے، سمجھ آتے آتے گزر جاتی ہے۔ دل میں کوئی بات نہ رکھو، نہ جھگڑے طویل ہونے دو، معاف کر دو کیونکہ اللہ کو معاف کرنا پسند ہے۔ انسان زندہ رہنے کے باوجود زندگی کو نہیں سمجھ سکتا، وہ مرے بغیر موت کو کیسے سمجھے گا؟ عزت کے بغیر دنیا کی کسی محبت کا کوئی وجود نہیں ہے۔ رنگ چھوڑتے کپڑے اور رنگ بدلتے لوگ کتنے ہی برانڈڈ اور عزیز کیوں نہ ہو، دل سے اتر ہی جاتے ہیں۔ جن لوگوں نے آپ کی قدر نہیں کی، آپ بھی ان کی پرواہ نہ کریں، مسکرا کر یوں گزر جائے جیسے آپ انہیں جانتے ہی نہیں ہیں۔ احساس سے خالی لوگ یہاں لفظوں کے تیر چلاتے ہیں۔ افواہوں سے مت ڈرو، یہ ہمیشہ ایسے لوگوں کی تخلیق کردہ ہوتی ہیں جو آپ کی کامیابیوں کا سامنا نہیں کر سکتے۔ سکون کی دولت اللہ تعالیٰ کے ذکر سے ہی نصیب ہوتی ہے۔ جس چیز کی جتنی چاہت رکھو گے اتنا ہی تھکاتی ہے، پھر چاہے وہ دنیا ہو یا رشتے۔ لوگ کتابوں کی طرح ہیں، ہر ایک کی اپنی کہانی ہے۔ عبادت ضرور کیجیے مگر معاملات پر خاص توجہ دیجیے۔ کعبے کے چکر لگانے سے لوگوں کو دیے ہوئے چکر معاف نہیں ہوتے۔ بعض دفعہ ہم لوگوں سے لڑ کر نہیں، تنگ آ کر دور ہوتے ہیں۔ سب سے قیمتی تحفہ جو ہم کسی کو بھی دے سکتے ہیں وہ ہماری توجہ ہے۔ جب ذہن سازی ان لوگوں کو گلے لگاتی ہے جن سے ہم پیار کرتے ہیں تو وہ پھولوں کی طرح کھلیں گے۔ وقت گزرنے کا پتہ نہیں چلتا مگر گزرے ہوئے وقت کے ساتھ لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے۔ احترام کرنا تربیت ہے، کمزوری نہیں، اور معذرت کرنا حسن اخلاق ہے، ذلت نہیں۔ کہتے ہیں کچھ لوگ مر جاتے ہیں لیکن ان کی روح بھٹکتی رہتی ہے، اور کبھی کبھی کچھ لوگوں کی روح مر جاتی ہے اور وہ لوگ بھٹکتے رہتے ہیں۔ انسان کا بہترین ساتھی اس کی صحت ہے، اگر صحت ساتھ چھوڑ جائے تو وہ ہر رشتے کے لیے بوجھ بن جاتا ہے۔ محبتوں کے عادی لوگ سخت لہجوں سے ہی بکھر جاتے ہیں۔ سب سے خوبصورت احساس یہ ہے کہ وہ دعا حقیقت بن جائے جو آپ کے اور اللہ کے درمیان راز تھی۔ الجھنا چھوڑ دیں ایسی چیزوں سے، حالات سے اور لوگوں سے جن کو آپ بدل نہیں سکتے۔ اپنی توجہ اس پر رکھیں جسے آپ بدل سکتے ہیں، یعنی کہ اپنا آپ۔ آپ کا دن ہمیشہ اچھا نہیں گزر سکتا لیکن آپ ہمیشہ اچھے رویے کے ساتھ برے دن کا سامنا کر سکتے ہیں۔ تین لوگ زندگی میں کبھی نہیں بھولتے، ایک وہ جس نے مشکل وقت میں آپ کی مدد کی، دوسرا جس نے آپ کو مشکل وقت میں چھوڑ دیا، اور تیسرا وہ جس نے آپ کو اس مشکل میں ڈالا۔ صبر جمیل یہ ہے کہ انسان اپنی مصیبت چھپا لے اور کسی کو بھی اس کی خبر نہ دے۔ آپ کا خلوص بھرا ایک لفظ یا بات کسی کے دل میں اندھیرے کو دور کر کے حوصلے اور نئی امید کا چراغ جلا سکتا ہے۔ اپنوں کو جب کسی بات کا احساس دلانے کی نوبت آ جائے تو وہ اپنے نہیں رہتے۔